نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب۔ آج عید الاضحیٰ 1441 کا مبارک دن ہے۔ آپ تمام احباب اور سلسلہ عالیہ رحیمیہ رائے پور کے تمام متعلقین کو ہماری طرف سے، ہماری جماعت کی طرف سے بہت بہت مبارک ہو۔ یہ انتہائی بابرکت دن ہے، یہ عظیم الشان دن مسلمانوں کی تاریخ کا ایک اہم ترین اور عظمت والا دن ہے۔ اس دن میں اللہ کی راہ میں ہم اپنے پاک مال سے خریدے ہوئے جانور کو قربان کرتے ہیں، اور اس قربانی کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے حیوانی تقاضوں کو ذبح کریں جو بد اخلاقی پیدا کرتے ہیں، حسد، کینہ، بغض، عداوت، ظلم، ناانصافی، بد اخلاقی سے، کہ پورے نظام پر اپنے جانور کو ذبح کرنے اور قربانی دیتے ہوئے ہم اس نظام سے علیحدگی کا اور برات کا اعلان کرتے ہیں۔ اس قربانی کے ذریعے سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہم السلام سے لے کر امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق پر مشتمل ایک قومی اور بین الاقوامی نظام قائم کر پائیں، دین کے غلبے کی جدوجہد کا راستہ اختیار کریں، مغلوبیت، مرعوبیت، کم ہمتی اور پستی سے نجات حاصل کریں، خوف، دہشت، بد امنی اور ظلم کے نظام سے برات کا اعلان کریں۔ قربانی جانور کی ضروری ہے، روپیہ پیسہ جانور کے عوض دینا درست نہیں ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جانور ذبح کرنے کے بجائے محض روپیہ پیسہ جو قربانی کا ہے وہ لوگوں میں بانٹ دیا جائے، وہ دراصل قربانی کی روح نہیں سمجھتے، وہ دین کی ایک عظیم تاریخ کا انکار کرتے ہیں۔ دنیا میں وہی قومیں ترقی کرتی ہیں جو اپنی تاریخ، اپنے قائم کیے ہوئے پروٹوکول کی پابندی کرتی ہیں۔ دنیا کے ہر آئین اور دستور میں ملکی نظم و نسق چلانے کے لیے جو پروٹوکول مقرر کیا جاتا ہے، تمام قومیں اس کی پابندی کرتی ہیں، اپنا یوم آزادی اسی طریقہ کار کے مطابق مناتی ہیں جو ان کی پروٹوکول بک میں لکھا ہوا ہے۔ تو یہ مسلمانوں کا قومی اور بین الاقوامی یوم آزادی ہے، جب انسان حیوانیت کی قید سے آزاد ہو کر امام انسانیت ابراہیم علیہ السلام کے انسانی نظریے کو قبول کرتا ہے۔ اس کا پروٹوکول بھی حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے طے کر دیا، اور بالخصوص امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ کار واضح کر دیا۔ اس لیے صحابہ کرام نے جب جانوروں کی ذبح ہونے کے حوالے سے حضور سے سوال کیا تھا، ما ھذہ الاضاحی، یہ قربانی کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ ابراہیم علیہ السلام ہمارے روحانی باپ ہیں تمام مسلمانوں کے، تو اس لیے ان کی اس سنت کو زندہ کرنا ہے جانور ذبح کر کے۔ جب ہم جانور ذبح کرتے ہیں تو دراصل اپنی حیوانیت ذبح کرتے ہیں، اپنی حیوانی خواہشات، حسد، کینہ، بغض اور عداوت اور حیوانی جذبات کو ذبح کرتے ہیں، اور اس کی جگہ پر اپنی روح کے ملکی تقاضوں کو، جو اعلیٰ اخلاق کے حامل ہیں، ایک سچا اور کھرا انسان بنانے والے ہیں، اور اللہ کے ساتھ سچی محبت اور تعلق قائم کرنے والے اخلاق وہ ہمارے اندر پیدا ہوتے ہیں۔ اسی لیے اس دن کا آغاز تکبیرات تشریق
اور نماز عید الاضحیٰ سے ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم اللہ سے تعلق قائم کریں، خدا پرستی کا جذبہ پیدا کریں، اور پھر انسانیت دوستی کے معیار کو قائم کرنے کے لیے اپنے خالص مال سے خریدے ہوئے جانور کو ذبح کر کے اس سنت اور طریقے کو زندہ کریں جو پروٹوکول کے طور پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے لیے وضع کیا ہے۔ اس لیے جو صاحب استطاعت ہیں انہیں ان تین دنوں میں، آج دسویں، گیارہویں اور بارہویں ذی الحج کے تین تاریخوں میں، انہیں جانور قربان کرنا چاہیے، اور اس عزم اور ارادے سے کرنا چاہیے کہ ہم اپنی حیوانی خواہشات کو کنٹرول کریں گے۔ ہم نے جانور ذبح کر کے دراصل اپنے قلب پر چھری چلائی ہے، اپنے دل و دماغ کی خواہشات کو ذبح کیا ہے، اور اللہ کے ساتھ سچا تعلق قائم کرنے اور بلا تفریق رنگ، نسل، مذہب، تمام انسانوں کی خدمت کرنے کے لیے ہم ایک بہترین نظام قائم کریں گے۔ امام انسانیت ابراہیم علیہ السلام اور امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں ایک ایسا نظام عدل و انصاف قائم کریں گے جو دنیا اور آخرت میں انسانیت کی بھلائی اور ترقی کا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس دن کی قدر کرنے، اخلاص اور للہیت نصیب کرنے، اپنی بد اخلاقیوں کو دور کرنے اور دین کے اعلیٰ اخلاق، طہارت، اخبات، سماحت اور عدل و انصاف کے ملکے کو حاصل کرنے کی اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ دنیا اور آخرت کی بھلائی نصیب ہو۔ ایک بار پھر میں آپ تمام دوستوں کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اس مبارک دن کی برکات نصیب فرمائے اور دنیا اور آخرت کی بھلائی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔